یا اللہ پاک جو اخلاق کے پاس تیری بارگاہ کی پیش کرنے آمین یا اللہ پاک کا سواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پیش کرنے کو آمین یا اللہ اس کا سواب حضور کے لیے تحفظ عمل میں یہ کام ہو حضرت سے سرکار کی خدمت پیش کرنے کو آمین یا اللہ پاک ساتھ سب دے کے جہاں آمین یا اللہ پاک ساتھ کی حاضری آمین یا اللہ ساتھ کی حاضری بابا جی دے جو بھی پریشانی ہے اللہ انہوں دور فرما دور فرما دور فرما